आदाब, मैं हूं शमीम उस्मानी। इस्तकबाल है आप तमाम सामीन का आज के प्रोग्राम में। जी हाँ, इस वक्त आप देख रहे हैं और सुन रहे हैं ऑल इंडिया रेडियो से उर्दू सर्विस की नशरियात सोशल मीडिया पर। दोस्तों, कहते हैं कि इंसान बड़ा वो है जो छोटा होकर लोगों के काम आए। जी हाँ, बड़ा भया तो क्या भया, जैसे पेड़ खजूर पंछी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। इंसान को इतना बड़ा नहीं होना चाहिए कि आम आदमी की पहुंच उससे दूर हो जाए। अच्छी बात यह है कि हमें छोटा होकर दूसरों के काम आना चाहिए। जो लोग छोटे रहते हैं वो हमेशा कामयाबी का सफर तय करते हैं। लोगों के दिलों में उनकी इज्जत होती है, लोग उनसे मिलने के ख्वाहिशमंद होते हैं। और फिर हमें होना भी यही चाहिए कि हम ये दुआ करें कि ऐ परवरदिगार, ऐ हमारे रब, हमें दूसरों के काम आने वाला बना, ताकि हम हमेशा दूसरों के काम आते रहें। और शायद इसी को इंसानियत भी कहते हैं। आइए फिलहाल तो एक नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हिंदुस्तान में कोविड-19 से सेहतयाबी की शरह 49%। आज सुबह 9 बजे तक कुल 1,14,073 अफराद बीमारी से हुए ठीक। वजारत सेहत का कहना है कि 1,15,042 मरीजों में से 80% लोगों को बीमारी के या तो कोई आसार नहीं, और अगर किसी को है तो वो भी बिल्कुल हल्के फुल्के। सिर्फ 3% मरीजों को आईसीयू या वेंटिलेटर की जरूरत। 14 आर्मी कोर के लेफ्टिनेंट जनरल हरेंद्र सिंह लद्दाख में सरहदी मामले पर चीन के मेजर जनरल लियोलैंड से कर रहे हैं बातचीत। दोनों मुल्क मसले पर बातचीत के लिए हो गए थे तैयार। हिंदुस्तान की वजारत खारजा ने कहा कि फौजी अफसरों की मुलाकात से कबल चीन के साथ खुशगवार माहौल में हुई थी सिफारती बातचीत। दोनों मुल्क पुरअमन, मुस्तहकम और दोस्ताना ताल्लुकात के तई पाबंद अहद। मुंबई की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने कोविड-19 की टेस्टिंग में किया इजाफा। इस वबा से मुंबई सबसे ज्यादा मुतासिर। तमिलनाडु में 5 लाख से ज्यादा लोगों के किए गए टेस्ट। कोविड-19 के टेस्ट के मामले में रियासत बेहतरीन रियासतों में से एक। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने की रवांडा के सदर पाल कगामे से बातचीत। दोनों रहनुमाओं ने कोविड-19 और इससे मुतासिर मईशत से पैदा होने वाली सूरत हाल पर किया तबादला ख्याल। बैनुल अक़वामी मालियाती फंड ने पाकिस्तान से कहा कि वो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें रोक दे। मुल्क को कोविड-19 वबा और अशिया की बढ़ती हुई कीमतों का जबरदस्त सामना। पिछले साल इस आलमी इदारे ने सख्त शराइत के साथ इस्लामाबाद को दिया था कर्ज। यूरोपीय यूनियन ने कहा कि वो 30 जून के बाद सयाहों को आने की देगी इजाजत। यूनियन के ज्यादातर मुल्कों की मईशत बदहाली का शिकार। और लीबिया में अक़वाम मुत्तहिदा की हिमायत याफ्ता सरकारी फौजों ने वारलॉर्ड खलीफा हफ्तर को उसके इलाके तिरहोना से किया बाहर। अस्सलाम वालेकुम, मैं प्रोफेसर तमकीन खान, चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी, जे.एन. मेडिकल कॉलेज AMU अलीगढ़ में कोरोना पैंडेमिक के ताल्लुक से जो प्रेगनेंसी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है उसके बारे में आपसे कुछ डिस्कशन करूँगी। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को यकीन दिलाना चाहती हूँ कि हम डॉक्टर्स को पूरा अंदाज़ा है कि आप इस पैंडेमिक की वजह से जो हेल्थ से रिलेटेड परेशानियाँ हैं कितनी ज़्यादा बढ़ गई हैं, उसका आप लोग सामना कर रहे हैं। और इसका भी अंदाज़ा है कि जो माशी हालात हैं उसकी वजह से ये परेशानियाँ और दुगनी हो गई हैं। मगर इसके बावजूद मैं आप लोगों से यही राय दूँगी कि आप लोग अस्पताल जब ही आए जब ज़्यादा परेशानी हो या मजबूरी हो। जब आप अस्पताल आते हैं तो आप लोगों को हमसे, हम लोगों को आपसे, और एक मरीज़ को दूसरे मरीज़ से ख़तरा होता है। तो अगर मजबूरी हो तभी आप अस्पताल आएँ। अस्पताल आते वक्त आपको कुछ बातों का ख्याल रखना है। मास्क लगा कर आना है, मास्क को नाक के ऊपर रखना है, 2 मीटर की दूरी बना के रखनी है, आपस में आपको डॉक्टर से भी और आपस में एक दूसरे मरीज के साथ भी। आप किसी बूढ़े या बच्चे के साथ ना आए, खासतौर से जो भी कोई 55 या 60 साल से उम्र का हो, ज़्यादा का हो। जब आप आए तो साथ में अपने एक सैनिटाइज़र लेकर आएँ, और जब भी आप अस्पताल का कोई सामान छुएं जैसे खिड़की, दरवाज़ा वगैरह, तो उस सैनिटाइज़र का आप इस्तेमाल करें। प्रेगनेंसी के दौरान जो एक रूटीन चेकअप होते हैं जो आप लोगों के नहीं हो पा रहे हैं, उसकी वजह से जो आप लोगों को स्ट्रेस है, मैं चाहूँगी कि आपको कुछ बातें बताऊँ और शायद आपकी परेशानी कुछ कम कर सकूँ।
جو لیڈیز شروع کے 3 مہینے پریگننسی کے ہیں یا ان کو لگتا ہے کہ وہ پریگننٹ ہیں تو وہ ایک پریگننسی کٹ سے یہ چیز کنفرم کر سکتی ہیں اور اس کے بعد شروع کے 3 مہینے میں آپ کو چیک اپ کا کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ کام آپ فون پر بھی اپنے ڈاکٹر سے بات کر کے پورا کر سکتی ہیں. آپ کی پریگننسی میں کتنا رسک ہے یہ بات آپ سے بات کر کے آپ کا ڈاکٹر اندازہ لگا سکتا ہے اور آپ کو جانچیں بتا سکتا ہے اور فون پر ہی آپ اس کو رپورٹس واپس بھیج سکتی ہیں اور آپ کو کیا احتیاط برتنی ہے یہ بات آپ کے ڈاکٹر آپ کو بتا دے گا. اور آپ کو اپنی غذا کا خیال رکھنا ہے. جو لیڈیز 3 سے 6 مہینے والی پریگننسی کے بیچ پر ہیں ان کو بھی بغیر اسپتال آئے ان کا کام چل سکتا ہے. ان کے لیے ضروری ہے کہ 5ویں مہینے میں وہ اپنا ایک الٹرا ساؤنڈ ضرور کروا لیں اور ایک ٹیٹنس کی سوئی لگوائیں. جو لیڈیز 6 مہینے سے لے کے 8ویں مہینے کے دوران ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا بلڈ پریشر ضرور چیک کرائیں اور ہر 2 ہفتے پہ اس کو کرواتی رہیں. بلڈ پریشر کوئی بھی پڑوس کا ڈاکٹر آپ کا چیک کر سکتا ہے یا آپ کے گھر میں بلڈ پریشر انسٹرومنٹ ہے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. اور اگر یہ بلڈ پریشر آپ کا اوپر والا سسٹولک 140 سے زیادہ ہے اور ڈائسٹولک یا نیچے والا بلڈ پریشر 90 سے زیادہ ہے تو آپ اسپتال ضرور جائیں. ایک بار اپنی شوگر کی بھی ضرور جانچ کروا لیں 6 مہینے کے بعد. جو لیڈیز 9 مہینے سے زیادہ کی ان کی پریگننسی ہے یا خاص طور سے جن کا ڈیٹ جو ان کی تھی اس سے اوپر دن ہو گیا ہے تو وہ ضرور اسپتال جائیں اور جا کے ڈاکٹر سے ہی چیک اپ کروائیں. اس کے علاوہ پریگننسی میں کچھ خطرے کے علامات ہوتے ہیں جیسے کہ بلیڈنگ ہونا، پانی چھوٹ جانا، ٹائم سے پہلے درد شروع ہو جانا، سر میں درد رہنا اور پورے بدن کا سوج جانا، پورے بدن پہ کھجلی ہونا، آنکھوں اور پیشاب میں پیلا پن ہو جانا، کھانسی، بخار یا سانس لینے میں پریشانی ہونا اور پورے بدن پر کھجلی ہونا یہ خطرے کی علامات ہیں. ایسے کوئی بھی پریگننسی میں اگر کسی کو لگ رہا ہے تو وہ فوراً اسپتال جائے. اس کے علاوہ آپ کا بچہ کیسا ہے اس کا خیال بھی آپ اپنے ڈاکٹر کے ساتھ مل کر خود رکھ سکتی ہیں. صبح دوپہر شام تینوں ٹائم کھانا کھانے کے بعد آپ کو 1 گھنٹے کروٹ سے لیٹنا ہے. اس 1 گھنٹے میں آپ کم سے کم آپ کا بچہ 3-4 بار گھومنا چاہیے. اگر بچہ اس سے کم گھوم رہا ہے تو آپ فوراً اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں. جب آپ ہمارے پاس آتی ہیں تو ہم آپ کا چیک اپ آدھے گھنٹے میں کرتے ہیں یا 15 منٹ میں کرتے ہیں. مگر آپ اپنے بچے کے ساتھ خود 24 گھنٹے رہتی ہیں تو سب سے بہتر ایک ماں ہی بتاتی ہے کہ اس کا بچہ ٹھیک ہے یا نہیں. اس لیے بچے کے گھومنے کا خیال ضرور رکھیں. ڈپارٹمنٹ آف آبسٹیٹکس اینڈ گائنیکالوجی کے ایک ہیلپ لائن نمبر ہے جو ہر دن ورکنگ ڈے پہ آپ کو صبح 8 بجے سے شام کے 8 بجے تک آپ پریشانیاں اس پہ پوچھ سکتی ہیں اور آپ کو صحیح رائے دی جا سکتی ہے، صلاح مل جائے گی آپ کو. ایک اور ہمارا ہیلپ لائن نمبر ہے جو بھی ہم آپ کو اسکرین پہ بتائیں گے. اس پہ آپ صبح 9 بجے سے دوپہر 1 بجے کے بیچ میں کال کر کے باقاعدہ ای کنسلٹیشن کی سہولیت اٹھا سکتی ہیں اور یہاں پہ آپ کو صلاح ایک سینئر ڈاکٹر دے گا. اور یہ ایک واٹس ایپ انیبل نمبر ہے تو آپ اپنی جانچیں وغیرہ بھی اس پہ سینڈ کر سکتی ہیں. میں آپ کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ ڈپارٹمنٹ آف آبسٹیٹکس اینڈ گائنیکالوجی AMU علی گڑھ کا ہر ٹیم ممبر سینئر ڈاکٹر سے لے کر 4th کلاس امپلائی تک آپ کی اس مشکل کو کم کرنے میں پوری کوشش کرنے میں لگا ہوا ہے اور اپنی پوری کوشش کر رہا ہے. آپ سے ایک درخواست ہے کہ آپ جب بھی اسپتال آئیں مہربانی کر کے اپنے ٹرن کا انتظار کریں یا اپنی کیو کو نہ توڑیں. جب بھی ایک اکٹھا بھیڑ بہت زیادہ ہوتی ہے ایک ساتھ تو جو ہم نے انفیکشن نہ ہو اس کے جو بیریئرز بنائے ہیں وہ ٹوٹتے ہیں اور ڈاکٹر اور آپ دونوں کی جان کو خطرہ ہوتا ہے. تو مہربانی کر کر اس بات کو یاد رکھیں کہ ڈاکٹر بھی ایک انسان ہے. امید ہے دوستوں ڈاکٹر صاحب کی باتوں کو اپنی توجہ سے سنا ہوگا. ڈاکٹر صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کے حوالے سے،
ہاسپٹل میں جانے والی، یعنی جب ہم ہاسپٹل جا رہے ہیں، خدا نخواستہ اگر کسی کو ضرورت ہاسپٹل جانے کی تو کیا کیا احتیاط لینی ہے ان کے بارے میں، یا پھر حاملہ خواتین یا پریگننٹ لیڈیز کے بارے میں جو باتیں بتائی ہیں ان کو اگر ذہن میں رکھیں اور ان پر عمل کریں تو ہم ایک صحت مند معاشرے کو وجود میں لا سکتے ہیں. اور صحت مند معاشرے کو وجود میں لانے کا کام شورا حضرات بھی کرتے ہیں، کیونکہ شاعری ہماری سوچ کو ایک مثبت زاویہ عطا کرتی ہے، ایک مثبت سوچ ہماری ذہن کو دیتی ہے تاکہ ہم اپنی اس مثبت فکر کے ذریعے پورا معاشرہ ایک مثبت اور پازیٹیو بنا سکیں. دوستو، آج ہمارے ساتھ مصحفی کی سرزمین امروہہ سے ایک نوجوان شاعر موجود ہیں، ڈاکٹر ناصر امروہی. منفرد لب و لہجے کے مالک، بالکل مختلف انداز کا کلام. سماعت فرمائیں، کلام شاعر پیش خدمت ہے. سامعین و ناظرین، آپ تمام خواتین و حضرات کی خدمت میں ناصر امروہی کا پیار بھرا آداب. آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک غزل کے ساتھ، ایک مطلع اور اس کے چند اشعار. سماعت کیجیے گا. مطلع عرض کیا ہے: تیرا بچھڑنا عجب سانحہ بنایا گیا، تیرا بچھڑنا عجب سانحہ بنایا گیا، ذرا سی بات تھی پر واقعہ بنایا گیا. تیرا بچھڑنا عجب سانحہ بنایا گیا، ذرا سی بات تھی پر واقعہ بنایا گیا. اور شعر خاص طور پر سماعت فرمائیں کہ رکھا گیا ہے کئی سال پتھروں کے ساتھ، رکھا گیا ہے کئی سال پتھروں کے ساتھ، پھر اس کے بعد مجھے آئینہ بنایا گیا. رکھا گیا ہے کئی سال پتھروں کے ساتھ، پھر اس کے بعد مجھے آئینہ بنایا گیا. وہ لفظ جس کو مٹایا تھا خط میں لکھ کے کبھی، وہ لفظ جس کو مٹایا تھا خط میں لکھ کے کبھی، اس ایک لفظ کو ہی مدعا بنایا گیا. وہ لفظ جس کو مٹایا تھا خط میں لکھ کے کبھی، اس ایک لفظ کو ہی مدعا بنایا گیا. یہ دور وہ ہے کہ کم ظرف کو عروج ملے، یہ دور وہ ہے کہ کم ظرف کو عروج ملے، تو وہ سمجھتا ہے اس کو خدا بنایا گیا. یہ دور وہ ہے کم ظرف کو عروج ملے، تو وہ سمجھتا ہے اس کو خدا بنایا گیا. اور شعر دیکھیں، خاص طور پر یہ شعر بہت پسند کیا گیا ہے اس غزل کا. تو وہ سمجھتا ہے اس کو خدا بنایا گیا. جہاں کو اس نے عطا کی ہیں نعمتیں کیا کیا، جہاں کو اس نے عطا کی ہیں نعمتیں کیا کیا، ہمارے واسطے ایک بے وفا بنایا گیا. جہاں کو اس نے عطا کی ہیں نعمتیں کیا کیا، ہمارے واسطے ایک بے وفا بنایا گیا. اور شعر یہ بھی دیکھ لیں کہ لکھے تھے اس نے کئی نام پر خوشا قسمت، لکھے تھے اس نے کئی نام پر خوشا قسمت، ہمارے نام پہ ایک دائرہ بنایا گیا. لکھے تھے اس نے کئی نام پر خوشا قسمت، ہمارے نام پہ ایک دائرہ بنایا گیا. اور غزل کا آخری شعر پیش کر رہا ہوں: ہمارے نام پہ ایک دائرہ بنایا گیا، سمندروں میں تلاطم بھنور میں کشتی تھی، سمندروں میں تلاطم بھنور میں کشتی تھی، سو پھر خدا کو میرا ناخدا بنایا گیا. سمندروں میں تلاطم بھنور میں کشتی تھی، سو پھر خدا کو میرا ناخدا بنایا گیا. اور غزل کے مقطع تک پہنچتا ہوں، مقطع بھی سماعت فرما لیں. سو پھر خدا کو میرا ناخدا بنایا گیا. مقطع عرض ہے کہ ہمارے چہرے کی رنگت جو زرد ہے ناصر، ہمارے چہرے کی رنگت جو زرد ہے ناصر، ہمارے خون سے رنگ حنا بنایا گیا.
ہمارے چہرے کی رنگت جو زرد ہے ناصر، ہمارے خون سے رنگے حنا بنایا گیا، تیرا بچھڑنا عجب سانحہ بنایا گیا، ذرا سی بات تھی پر واقعہ بنایا گیا، پر واقعہ بنایا گیا۔ اسی کے ساتھ ناصر امروہوی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ چلیے دوستو، کلام شاعر ہو گیا، یقیناً کچھ اچھی باتیں ذہن میں آئی ہوں گی، ایک اچھی سی وائبریشنز ذہن میں آئی ہوں گی یقیناً، کیونکہ اس طرح کی وائبریشن جو ہیں انسانی تخلیقی عمل کو تیز کرتی ہے۔ ہم کچھ سوچنا چاہتے ہیں تو ہماری سوچ کو وسعت حاصل ہوتی ہے اس طرح کا کلام سن کر۔ اب ذکر کرتے ہیں افسانے کا، لیکن اس سے پہلے چند باتیں زبان کے حوالے سے، یعنی اردو زبان کے حوالے سے۔ مرزا داغ دہلوی نے کہا تھا، اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے۔ یقیناً سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے۔ آج اردو نہ صرف ہندوستان، پاکستان یا کہیں کہ ایشیا، بلکہ ان بر اعظموں میں بولی جا رہی ہے جہاں اردو بولنے والا کوئی نہیں ہوتا تھا۔ آج اردو 7 سمندر پار امریکہ، لندن اور مختلف مقامات پر بولی اور سنی جا رہی ہے، بلکہ پسند کی جا رہی ہے۔ اور آج ہم آپ کو ایک خوبصورت جزیرے کی طرف لے چل رہے ہیں، جو یقیناً اردو زبان کا جزیرہ تو نہیں ہے، نہ وہاں اردو زبان بولنے والے ہیں، لیکن اردو کے چاہنے والے بہت ہیں وہاں۔ یعنی میری مراد ہے موریشس سے۔ آج ہمارے ساتھ موریشس کی معروف اور نوجوان افسانہ نگار محترمہ آبیناز ہیں، جو آپ کو افسانہ سنائیں گی اور اپنے بارے میں بھی بتائیں گی۔ آبیناز کے بارے میں بتاتے چلیں کہ آبیناز نے دلی یونیورسٹی سے اپنی تعلیم حاصل کی ہے، اردو میں ایم اے کیا ہے، اس کے بعد آج کل موریشس میں اردو کی درس و تدریس سے وابستہ ہیں۔ آداب، میں موریشس سے ابیناز جان علی ہوں۔ میں پیچ و خم کی مصنفہ ہوں۔ میری کتاب موریشس میں وزارت فنون و ثقافت کے تحت شائع ہوئی ہے۔ 2005 میں جب میں نے اپنا افسانوی سفر شروع کیا تھا تو مجھے آل انڈیا ریڈیو پر اپنے 2 افسانے پڑھنے کا موقع ملا تھا، آب حیات اور شکست امید۔ آج 15 سال بعد مجھے دوبارہ موقع مل رہا ہے کہ میں آپ تک اپنی تحریر پہنچاؤں۔ آج میں آپ کو اپنا افسانہ برجیش چچا سنانے جا رہی ہوں، امید ہے آپ پسند فرمائیں گے۔ برجیش چچا۔ دروازے کی کھٹکھٹ نے برجیش چچا کی نیند توڑ دی۔ دوپہر کا وقت تھا، پچھلی رات کی شراب کا نشہ ابھی تک طاری تھا۔ برجیش چچا کے سر میں سخت درد ہو رہا تھا۔ انہیں یاد بھی نہیں کہ رات کو وہ گھر کیسے پہنچے۔ شاید کوئی انہیں شراب کے نشے میں دھت دیکھ کر پچھلی رات کی طرح گھر لے آیا ہوگا، یا پھر وہ خود ہی آ گئے ہوں گے۔ شکر ہے اس بار پولیس اسٹیشن جانے کی نوبت نہیں آئی۔ کئی بار شراب پی کر برجیش چچا آواز بلند گانا گاتے ہوئے رات کی تاریکی میں گلیوں کی خاک چھانتے تھے۔ ان کے شور سے کتے بھی بھونکنے لگتے۔ محلے والے ان کے اس معمول سے تنگ آ جاتے۔ کوئی بگڑ کر کہتا، گھر جاؤ۔ ایک بار تو کسی نے پولیس میں شکایت کر دی تھی اور انہیں رات تھانے میں گزارنی پڑی۔ مسلسل کھٹ کھٹ کی آواز اور زور سے آنے لگی۔ آ رہا ہوں، ذرا رکو تو۔ برجیش چچا لڑکھڑاتے ہوئے میز سے ٹکراتے ہوئے کسی طرح دروازے تک پہنچے اور دروازہ کھولا۔ باہر کی کڑی دھوپ کی روشنی سے برجیش چچا کی آنکھوں کو سخت تکلیف ہوئی۔ انہوں نے ہاتھوں سے اپنی آنکھوں کو اچانک ڈھک لیا اور آہستہ آہستہ روشنی کی شعاعوں کا سامنا کرتے ہوئے اپنے گھر کی چوکھٹ پر کھڑے ایک نوجوان کو حیرت سے دیکھا اور اپنی یادداشت کے گھوڑے پر زور دیا کہ اس سے ملنے کون آیا ہے۔ دیکھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ لمبے قد اور صاف رنگت والا یہ نوجوان قریباً 35 سال کا ہوگا۔ جی کہیے، برجیش چچا نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ میں نریش ہوں بابا۔ نریش کا نام سنتے ہی برجیش چچا یکایک ہوش میں آ گئے۔ نریش کو آخری بار جب دیکھا تھا تو وہ دودھ پیتا بچہ تھا جو اپنی ماں کی گود سے الگ ہی نہیں ہوتا تھا۔ نریش کی ماں ساوتری، جس کی ہنسی سے برجیش چچا کی دنیا روشن ہوتی تھی،
सावित्री की साड़ियों का नर्म आंचल जब बरजेश चचा के चेहरे पर पड़ता था तो बंद आँखों से बरजेश चचा सरसब्ज़ और शादाब बाग का दीदार करते। सावित्री की बातें मंदिर की बजती हुई घंटियों की तरह मासूम थीं। सावित्री का गोल चेहरा 14वीं रात का रोशन चांद, जिस तरह अंधेरी रातों में महताब का अक्स मुस्तरिब पानी में पड़ता है, उसी तरह सावित्री ने बरजेश चचा के दिल में हलचल पैदा कर दी थी। बरजेश चचा के घर वाले सावित्री को अपने घर की बहू बनाने के लिए रजामंद नहीं थे, क्योंकि सावित्री तलाकशुदा थी। सावित्री गांव के कपड़े के कारखाने में सिलाई का काम करती थी। सुबह सवेरे जब बरजेश चचा नौकरी पर जाने के लिए बस स्टॉप पर बस का इंतज़ार करते तो सावित्री का दीदार करते ही उनका दिल बाग बाग हो जाता और उनकी हिम्मत बुलंद हो जाती। दिन भर मुस्कुराहट के साथ अपने तमाम काम सर अंजाम देते। एक दिन बरजेश चचा ने तय कर लिया कि सावित्री से शादी करके ही दम लेंगे। घर वालों की नाराज़गी के बावजूद बरजेश चचा ने कोर्ट मैरिज कर ली। मजबूरन घर वालों ने सावित्री को अपनाया। फिर बाकायदा मंदिर में शादी हुई। बरजेश चचा की ज़िंदगी गुलजार बन गई। वो फॉर्म 5 तक पढ़े लिखे थे और बंदरगाह में अफसर की नौकरी पर फाइज थे, जिससे अच्छी तनख्वाह भी मिलती थी। बरजेश चचा हत्ता उल मकदूर दुनिया की तमाम खुशियाँ सावित्री के कदमों में रख देते। रोज़ गुलाब लेकर घर आते, सावित्री की फरमाइश के फल और मिठाइयाँ ख़रीदते, हर हफ्ते नई साड़ी भी ख़रीद लाते। क्यों ना हो, सावित्री उनका पहला प्यार था। सावित्री को पाना किसी सोने के तमगे को पाने से कम नहीं था। 1 साल बाद बरजेश चचा के घर एक नन्हा गुलाब खिल उठा। बड़े अरमानों से बरजेश चचा ने उसका नाम नरेश रखा। बेटा बेटा बेटा, मुझे अपनी आँखों पर यकीन नहीं आ रहा है कि तुम घर आ गए। कैसे हो? कितने बड़े हो गए? मैं ठीक हूँ, मुझे आपसे ज़रूरी काम है। अंदर आओ, बरजेश चचा ने इश्तियाक भरे लहजे में कहा। नहीं, मुझे बस आपको ये सरकारी पर्चा देना था। क्या लिखा है इसमें? वैसे तो ये कोर्ट का हरकारा देता है, लेकिन मैं खुद आया हूँ। मैं कपड़ों का एक कारोबार शुरू करने वाला हूँ। मुझे पैसों की सख्त ज़रूरत है, इसलिए मुझे जायदाद में अपना हिस्सा चाहिए। पहली सुनवाई 19 जनवरी को होगी। फिर बरजेश चचा को पर्चा थमाते हुए नरेश चला गया। बरजेश चचा उसको जाते हुए देखता रह गया। सावित्री उसी दरवाजे से चली गई थी। बरजेश चचा को उम्मीद थी कि उसकी सावित्री वापस आएगी। क्यों ना आती? बरजेश चचा ने पूरी कुव्वत और शिद्दत से सावित्री पर प्यार निछावर किया था। लोग उसके प्यार पर रश्क करते थे और उनकी मोहब्बत की मिसाल दिया करते थे। आज 35 साल बाद नरेश वापस आया। बरजेश चचा के सीने में ज़ोर का दर्द उठा और हलक से आह निकली और आँखों से आंसू बहने लगे। 35 साल बाद जवान बेटा अपने बाप से मिलने आया और उसने बाप की खैरियत तक न पूछी, बस जायदाद में हिस्सा मांगने आया था। बरजेश चचा ने मुट्ठियाँ भींच ली और सरकारी कागज़ को मसल डाला। लोग कहते हैं कि सावित्री शादी के बाद भी अपने पहले शौहर से मिलती थी। कारखाने के बाहर कुछ लोगों ने उनको साथ में बातें करते हुए भी देखा था। एक बार बरजेश चचा ने नशे की हालत में गांव के एक आदमी का गला घोंटना चाहा। वो दोनों मैखाने में शराब के नशे में थे। उस आदमी ने बरजेश चचा से कहा कि नरेश सावित्री के पहले शौहर का ही बेटा है। बरजेश चचा का खून खौलने लगा। अगर मैखाने का मालिक बीच में न आता तो गज़ब हो जाता। सावित्री के जाने के बाद बरजेश चचा के घर वालों ने उनकी दोबारा शादी करानी चाही। बरजेश चचा खूबसूरत नौजवान थे, वो पढ़े लिखे थे, उनकी अच्छी नौकरी थी, उनके लिए अच्छे रिश्तों का आना कोई हैरानकुन बात न थी। लेकिन बरजेश चचा के टूटे हुए दिल ने किसी दूसरी लड़की को बसाना गुनाह अजीम समझा। उन्हें अपनी सावित्री के आने का यकीन था। जितना प्यार उन्होंने सावित्री को दिया था, अब किसी और को देने की ताकत उनमें नहीं बची। इस दर्द व कर्ब से निजात पाने के लिए वो शराब का सहारा लेने लगे। रात भर शराब पीते और दिन भर सोते। नौकरी से अक्सर नागा करने लगते। बिलाखिर नौकरी भी हाथ से गई। मोहब्बत ख़त्म हो गई, गोया ज़िंदगी ख़त्म हो गई।
बरजेत चचा के रिश्तेदार उनसे परेशान रहने लगे। कभी पुलिस थाने से फ़ोन आ जाता और उन्हें छुड़ाने की नौबत आ पड़ती। अब रिश्तेदारों को ही उनके खाने पीने, घर की सफाई और कपड़े धोने की जिम्मेदारी उठानी पड़ती है। बरजेत चचा ने कोर्ट की दस्तावेज़ पर फिर एक नज़र डाली और 35 सालों में पहली बार उन्हें अपनी ज़िंदगी का अक्स उस कागज़ पर लिखे हुए काले हुरूफ में नज़र आए। उन्होंने ज़िंदगी में गलत रास्ता चुना। जिस लाश को उन्हें 35 साल पहले दफना देना चाहिए था, उसको लेकर वो अब भी घूम रहे हैं। ज़िंदगी में प्यार उसी को दिया जाता है जो इस प्यार का मुस्तहिक होता है। एक आह सर भर कर बरजेत चचा अपने तारीक मकान के अंदर चले गए। ये था मेरा अफसाना बरजेत चचा। उम्मीद है आपको पसंद आया। खुदा हाफिज़। चलिए साहिब, उम्मीद है कि आपको अफसाना अच्छा लगा होगा और ये अंदाजा हुआ होगा कि ज़बान जो है किसी भी तरह की सरहद की पाबंद नहीं होती। वो हर उस जगह बोली, समझी, पढ़ी और लिखी जाती है जहां उसके चाहने वाले मौजूद होते हैं। अकबर इलाहाबादी ने कहा था जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। इनके अखबार की अहमियत का अंदाजा इस बात से होता है कि तोप से ज़्यादा कारआमद है अखबार, सहाफ़त जिसे कहते हैं। एक मुद्दत तक सहाफ़त सिर्फ अखबारात से वाबस्ता थी और अखबारात की अहमियत है, जो कि आज बहुत सारे ज़राए मौजूद हैं बेदारी लाने के, अवेयरनेस लाने के, हमें आगाह करने के, लेकिन इसके बावजूद आज भी अखबारात की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। मौजूदा दौर में अखबारात की क्या अहमियत है या प्रिंट मीडिया किस तरह हमारी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करता है, इन्हीं बातों के मद्देनज़र अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं रोज़नामा इनकलाब के रेसिडेंट एडिटर डॉक्टर मोहम्मद यामीन अंसारी। मुअज़्ज़िज़ सामीन और हाज़रीन आदाब। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है मौजूदा दौर में प्रिंट मीडिया का किरदार। ज़राए अबलाग या मीडिया का किरदार किसी भी मुल्क में बिगाड़ पैदा करने या उसे संवारने में अहम होता है, या यूं कह लें कि उसके हमारी ज़िंदगी पर बहुत से मुस्बत और मनफी असरात मुरतब होते हैं। आज के दौर में ज़राए अबलाग ज़िंदगी का अहम तरीन हिस्सा बनता जा रहा है। किसी भी मुल्क का मीडिया उस मुल्क के मुआशरे की इस्लाह करता है। उसके ज़रिए हम किसी भी मुल्क के मुआशी हालात को यकसर तब्दील कर सकते हैं और उसके सही इस्तेमाल से हम मुआशरे में बेहतरी ला सकते हैं। लेकिन मीडिया की ताकत का गलत इस्तेमाल किसी भी मुल्क के हालात और मुआशी निज़ाम को दरहम बरहम भी कर सकता है। मीडिया एक ताकत है और इस ताकत को लोगों में शऊर बेदार करने के लिए इस्तेमाल किया जाए, न कि लोगों को गुमराह करने के लिए किया जाए। ज़राए अबलाग की वसअत और अहमियत से इनकार मुमकिन नहीं है, लेकिन अबलाग को पेशावराना और समाजी तकाज़ों से मावरा नहीं होना चाहिए, वरना आजकल हमारे ज़राए अबलाग में आज़ादी राय के नाम पर और मखसूस लोगों के लिए जिस तरह माहौल साजी की जाती और राय आम हमवार की जाती है, वो अफसोसनाक है। जब हम मीडिया की बात करते हैं तो उसमें मुख्तलिफ ज़राए शामिल होते हैं, जिनके ज़रिए कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर होने वाली हर छोटी बड़ी हलचल और आम लोगों तक पहुंच जाती है। इनमें अखबार, रेडियो, टेलीविज़न और आजकल इंटरनेट ने इस काम को बहुत आसान कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद अखबारात का अपना एक अहम मकाम है। 17वीं सदी में अखबार पहली मरतबा मंज़िर आम पर आया, जिसके 2 साल बाद रेडियो आया तो लोगों ने कहा कि अब अखबार ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन अखबार भी रहा और रेडियो भी। दूसरी जंग अजीम के दौरान टेलीविज़न आया तो कहा जाने लगा कि अखबार और रेडियो दोनों ख़त्म हो जाएंगे और सब कुछ टीवी के पास चला जाएगा। चंद दहाइयों कबल जब इंटरनेट आया तो कहा गया कि अब सब खत्म हो जाएगा, लेकिन आज भी अखबार की अहमियत और इफादियत बरकरार है, ताहम स्पीड ऑफ चेंज बहुत तेज़ है। एक अंदाजे के मुताबिक मुल्क में मुख्तलिफ ज़बानों में शाये होने वाले 1 लाख से ज़ायद अखबारात और जराइद रजिस्टर्ड हैं। इनमें 60% इलाकाई अखबारात भी हैं। ये तादाद कोई कम नहीं है। आज भी अगर आप मेट्रो शहरों से लेकर कस्बों और गाँवों तक चले जाएं, अखबारात के कारी हर जगह मिल जाएंगे। हमारे जहनों में अक्सर ये सवाल गर्दिश करता रहता है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और इंटरनेट के इस दौर में प्रिंट मीडिया की ज़रूरत और अहमियत शायद बाकी न रहे। इसके साथ साथ बाज़ औक़ात हमारे जहनों में ये सवाल उठने लगता है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के इस वसी और अरीज़ जाल में
جس نے گھر گھر اور ہر فرد کی جیب میں اپنی جگہ بنا لی ہے اور لوگوں کے دل و دماغ کو اس مضبوطی سے جکڑ لیا ہے کہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی مفقود ہو چکی ہے۔ ایسے موقع پر پرنٹ میڈیا کی حد تک کوئی کوشش کرنا بے سود اور کارگر معلوم نہیں ہوتا، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ آج مختلف زبانوں کے اخبارات کے قارئین کی تعداد لاکھوں سے لے کر کروڑوں تک ہے۔ یہ سوچ کر کہ اب پرنٹ میڈیا کا دور باقی نہیں رہا، اب صرف وہی کچھ پڑھا سنا جاتا اور سمجھا جاتا ہے جو ٹی وی، موبائل، ریڈیو یا سوشل میڈیا کے توسط سے ہم تک پہنچتا ہے، اور کچھ تو یہاں تک کہہ جاتے ہیں کہ اب الیکٹرانک میڈیا کی بڑی مچھلی پرنٹ میڈیا کی چھوٹی مچھلی کو کھا جائے گی۔ اس روش کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم دور حاضر میں پرنٹ میڈیا کی اہمیت اور اس کی افرادیت و وسعت سے ناواقف ہیں، اور صرف اسی خول میں گھوم رہے ہیں جو ہمارے سامنے ہے، جبکہ حقیقی صورتحال سے اکثر ناواقف ہیں، کیونکہ عالمی میڈیا کا ایک بہت بڑا حصہ اس وقت بھی پرنٹ میڈیا پر مشتمل ہے، بلکہ اسی کے ذریعے وہ اپنی بہت سے اداروں اور مختلف نظریات و تحریکات کی ترجمانی کر رہے ہوتے ہیں، جس کی پشت پناہی بڑی بڑی نیوز ایجنسیاں کر رہی ہیں۔ پرنٹ میڈیا اور مطبوعات کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کے اثرات گہرے اور دیر پا ہوتے ہیں۔ معاشرے کے مختلف طبقات سے وابستہ لوگ ان کو پڑھتے ہیں، مستفید ہوتے ہیں، غور و فکر کا موقع زیادہ رہتا ہے، دوبارہ سہبارہ پڑھا لکھا جا سکتا ہے، پڑھنے والا اس کو بلا واسطہ سمجھ سکتا ہے، ثقافتی اور اجتماعی وحدت پیدا ہوتی ہے۔ اس اعتبار سے یہ رسائل اور اخبارات پیغامات اور مقاصد کو دل و دماغ میں پیوست کرنے میں زیادہ اہم اور بنیادی کردار ادا کرتے ہیں، اسی لیے کہ ایک پیغام کو جب تک تکرار اور متعدد طریقوں سے پیش کیا جاتا ہے تو وہ ضروری اثر انداز ہوتے ہیں۔ لہذا ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ آج کل اس دور میں بھی جبکہ انٹرنیٹ اور الیکٹرانک میڈیا بہت زیادہ زور و شور سے اور بہت زیادہ وسائل کے ساتھ منظر عام پر ہے، اس کے باوجود اخبارات نے اپنی اہم جگہ برقرار رکھی ہے اور لوگوں کے دلوں میں آج بھی اس کی اہمیت برقرار ہے۔ شکریہ۔ جی ہاں، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب نے جو اظہار خیال کیا، بہت اہم باتیں بتائی ہیں اخبارات کے حوالے سے کہ آج بھی ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جو اخبارات پر منحصر ہے اور اخبارات کا انتظار اسی طرح کرتا ہے جیسے صبح کی چائے کا۔ جی ہاں، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی رائے نہیں، کوئی دو رائے نہیں کہ ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو صبح کی چائے کے ساتھ ساتھ اخبار کا جائزہ بھی لیتے ہیں۔ بہرحال اب ایک ننھی سی بچی ہے ہمارے ساتھ جو بمبئی سے تعلق رکھتی ہے، یعنی مہاراشٹر سے۔ موجودہ حالات کے حوالے سے کیا کہنا چاہتی ہے اسے بھی سن لیں، اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ پروگرام کا وقت ختم ہوگا، لیکن پہلے اس بچی کو سنیے۔ آداب ناظرین، میں یسرا فاطمہ ظفر احمد جماعت چہارم کی طالب علم ہوں۔ میں سر سید احمد خان اردو پرائمری اسکول مہاراشٹر بیڑ ضلع میں زیر تعلیم ہوں۔ میں آج کے موجودہ حالات کے بارے میں کچھ چند اشعار کہنا چاہتی ہوں، غور فرمائیے۔ بے وجہ گھر سے نکلنے کی ضرورت کیا ہے، موت سے آنکھیں ملانے کی ضرورت کیا ہے، سب کو معلوم ہے باہر کی ہوا قاتل ہے، سب کو معلوم ہے باہر کی ہوا قاتل ہے، یوں ہی قاتل سے الجھنے کی ضرورت کیا ہے، یوں ہی قاتل سے الجھنے کی ضرورت کیا ہے، ایک نعمت ہے زندگی اسے سنبھال کے رکھ، ایک نعمت ہے زندگی اسے سنبھال کے رکھ، اب رستہ کو سجانے کی ضرورت کیا ہے، کی وجہ کافی ہے، یوں ہی گلیوں میں بھٹکنے کی ضرورت ہے۔ میں شکریہ ادا کرتی ہوں آل انڈیا ریڈیو کا جس نے مجھے یہاں بولنے کا موقع دیا۔ تو چلیے دوستو، آج کے پروگرام کا بس اب وقت ختم ہو چاہ رہا ہے، لیکن چلنے سے پہلے یعنی آپ سے ودا سے پہلے وہی دو باتیں جو اکثر ہم کرتے ہیں، آپ سنتے ہیں اور جن پر اب آپ نے بھی عمل کرنا شروع کر دیا ہے۔ ہاتھ بار بار دھوتے رہیے، اپنوں کے پاس رہیے، اپنوں کے ساتھ رہیے، گھروں پر رہیے، بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلیں۔ ظاہر ہے جب ضرورت ہو بہت زیادہ تبھی گھر سے باہر نکلیں، لیکن احتیاطی تدابیر کے ساتھ، تاکہ آپ بھی صحت مند رہیں، آپ کے گھر والی بھی صحت مند رہیں اور پورا معاشرہ صحت مند رہ سکے۔ انہی نیک خواہشات کے ساتھ فی الحال اپنی میزبان شمیم عثمانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔